أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورہ مومنون کے جو آخری چار آیات ہیں بہت جامع ہیں، بہت جلال ہیں. فحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون. کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا تھا، بے مقصد پیدا کیا تھا، اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ یعنی یہ کہ در حقیقت اگر آخرت کا تصور موجود نہ ہو تو تخلیق انسانی کا مقصد کو سمجھ میں نہیں آتا. عام حیوانات کی طرح انسان ہوتا تو بات ٹھیک تھی، لیکن انسان عام حیوان نہیں ہے. اس میں خاص طور پر جو نیکی اور بدی کا امتیاز ودیت کیا گیا ہے، اس کے اندر جو ایک مورل سینس ہے، اخلاقی حس ہے، کچھ چیزوں کو یہ برا سمجھتا ہے، کچھ چیزوں کو اچھا سمجھتا ہے، اور یہ یونیورسل ہے. اس لیے ایک قوم یا ایک علاقے کے لوگوں کی بات نہیں ہے. یہ مورل ویلیوز جو ہے یہ پرماننٹ ہے، یونیورسل ہے، گلوبل ہے. تو آخر ان کا نتیجہ کیا ہے؟ گندم اور گندم برویا جو سے جاؤ، گندم سے گندم اگنی چاہیے جو سے جاؤ. لیکن ہم دنیا میں تو دیکھتے ہیں کہ نیکی کا نتیجہ لازمن اچھا نہیں نکلتا اور بدی کا نتیجہ لازمن برا نہیں نکلتا. تو کوئی دوسری دنیا ہونی چاہیے، دوسری زندگی ہونی چاہیے. یہ دلیل ہے ایمان بالآخرت کے لیے، جس کو قرآن مجید مختلف مواقع پر استعمال کرتا ہے. چنانچہ سورہ آل عمران کے آخری رکوع میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. گویا کہ وہی بات یہاں ہے. اور اگر اسے اس پچھلے سلسلہ کلام سے علیحدہ سمجھے تو ترجمہ ہوگا، کیا تم نے یہ سمجھا ہے؟ یہ گویا کہ اب مجھ سے اور آپ سے اللہ تعالیٰ مخاطب ہیں، جو بھی قرآن کا پڑھنے والا ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، اے انسانوں کیا تم نے یہ سمجھا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار بے مقصد پیدا کیا ہے؟ وانکم الینا لا ترجعون، اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے. فتعالی اللہ الملک الحق، تو بہت بلند و بالا ہے بادشاہ، جو سچا بادشاہ ہے، الملک ہے. ظاہر بات ہے کہ کوئی بادشاہ دنیا میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو اپنے غداروں کو سزا نہ دے، وفاداروں کو خلعتیں نہ دے، جاگیریں نہ دے، انعامات نہ دے. دنیا کا نظام چل نہیں سکتا جزا و سزا کے بغیر. تو وہ الملک القدوس الملک الحق، کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنے جانساروں، وفاداروں، تابے داروں، ان کو کوئی اجر و ثواب نہ دے، ان کی کوئی قدر افزائی نہ کرے، ان کی جو جانساریاں ہیں ان کا انہیں کوئی صلہ نہ دے، اور جو ان کے غدار تھے، اس کے باغی تھے، انہیں کوئی سزا نہ دے؟ کیسے ممکن ہے؟ وہ تو بادشاہ ہے، بہت بلند و بالا، اور بادشاہ ہے برحق. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. رب العرش الکریم، وہ بہت عزت والے عرش کا مالک ہے. ومن يدعو مع الله إلها آخر، اور جو کوئی بھی پکارے گا اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو، یعنی اللہ کے ساتھ پکارنا ہے، اللہ کو بھی پکار رہا ہے، کسی اور کو بھی پکار رہا ہے. لا برہان له به، اس کے لیے، اس کے حق میں، اس کے تائید میں کوئی برہان، کوئی دلیل موجود نہیں ہے. فإنما حسابه عند ربه، تو اس کا حساب جو ہے اس کے رب کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ اس سے حساب لے لے گا. انه لا يفلح الكافرون، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایسے کافر فلاح نہیں پائیں گے. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ، اور دعا کرو کہ پروردگار
ہمیں معاف فرما، ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور یقیناً تو تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بہتر رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ النور۔ اب یہاں 14 وہ جو سورتیں تھیں جو میں نے عرض کیا جو مکیات ہیں مسلسل، ان میں سے ایک سورہ حج کے بارے میں اور ایک سورہ اعراج کے بارے میں بھی بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وہ مدنی ہے، لیکن واقعہ یہ ہے کہ جن کو بھی مکی اور مدنی سورتوں کے مزاج سے واقفیت ہو گئی ہے، جس کو پہچانتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے مکیات کا ہے اور ان میں کوئی مدنی سورت نہیں ہے۔ کہیں کہیں کسی مدنی آیت کا شامل ہو جانا یہ بالکل علیحدہ بات ہے، لیکن یہ کہ ان 14 سورتوں کے بعد اب یہ ہے واحد سورت مدنی ہے اور یہ سورت النور ہے۔ یہ سن 6 کے آس پاس نازل ہوئی ہے، سن 6 ہجری، اور اس میں ایک بہت اہم واقعہ جو آیا ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پر جو تہمت لگائی تھی منافقین نے، اور اس میں سب سے بڑا رول تو تھا رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی کا، لیکن یہ کہ اور دوسرے منافقین بھی ہیں، ان کے ساتھ ہی کچھ سادہ لوح مسلمان بھی اس فتنے میں کہیں شریک ہو گئے تھے، متاثر ہو گئے تھے، اور یہ کافی یوں سمجھئے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور حضرت عائشہ صدیقہ کے لیے تو بہت ہی زیادہ تکلیف کا اور کرب کا یہ دور رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ انزلناها وفرضناها وألزمنا فيها آیات بینات لعلکم تذکرون۔ یہ ایک سورت ہے، یہ انداز کسی اور سورت کا نہیں ہے، اس انداز میں اس کا آغاز۔ اور سورۃ نکرہ کو اگر تفہیم کے لیے مانا جائے تو یہ ایک عظیم سورت ہے جو ہم نے نازل کی ہے، اور ہم نے اس کو لازم کیا ہے تم پر، فرض کیا ہے تم پر۔ وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اس میں ہم نے بڑی اتنی بڑی روشن آیات نازل کی ہیں، لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، تاکہ تم یاد رکھو، تاکہ تم نصیحت اخذ کرو۔ اس سورہ مبارکہ کا جوڑا جو ہے وہ آپ کو 8 مکی سورتوں کے بعد پھر جا کر ملے گا، وہ ہے سورہ احزاب۔ ان دونوں میں بڑی گہری مناسبت ہے اور تقریباً حجم بھی برابر ہے، دونوں 9 رکوعوں پر مشتمل ہیں۔ اگرچہ اس کی آیات جو ہیں یہ چونکہ بعد میں نازل ہوئی ہے تو 9 رکوع 64 آیات میں ہیں، وہاں 9 رکوع 73 آیات میں ہیں، وہ پہلے نازل ہوئی، وہ سن 5 میں نازل ہوئی، یہ سن 6 میں نازل ہوئی۔ لیکن دونوں میں آیت نمبر 35 سورہ احزاب کی بھی سورہ نور کی بھی نہایت اہم ہے، ایمان کی حقیقت اور اسلام کی کیفیات کے بارے میں۔ الزانی و الزانی فاجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ۔ زنا کرنے والی عورت ہو، خواہ زنا کرنے والا مرد ہو، ہر ایک کو ان میں سے 100 100 کوڑے مارے جائیں۔ وَلَا تَعْفِفْ كُنْ بِهِمَا رَافَتُمْ فِي دِينِ اللَّهِ، اور تمہیں اللہ کے اس دین کے معاملے میں نہ روک لے کوئی شے ان کے اوپر مہربانی کے راستے سے، نہ تمہیں روک لے پکڑ لے، لا تَعْفِفْ كُنْ بِهِمَا، ان کے ساتھ نرمی اور ان کے ساتھ شفقت، فی دین اللہ، اللہ کے دین میں۔ یہ اللہ کا دین ہے، اللہ کی شریعت ہے، یہ اللہ کی حد ہے، اور اس حد کے اجرا میں کسی کی ہمدردی، کسی کے ساتھ تمہارا تعلق، تمہاری دل کی نرمی، تمہاری شفقت، یہ کہیں آڑے نہ آ جائے۔ بالکل تم تو مرون باللہ والیوم الآخر، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر۔ یہ جو حد ہے یہ ہے اصل میں زانی زانیہ جو غیر شادی شدہ ہو اس کے لیے 100 کوڑے ہیں، یہ حد ہے جو قرآن میں آئی ہے۔ زانی اور زانیہ اگر شادی شدہ ہے تو اس کی حد قرآن میں نہیں ہے، لیکن وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور شریعت اسلامی کا چونکہ جو اس کی سورسز ہیں، اس کی ایک بنیاد ہے اللہ کی کتاب، اور دوسری بنیاد جو انڈیپینڈنٹلی ہے قرآن مجید سے آزاد ہو کر ایک مستقل بنیاد ہے، مستقل سورس ہے، وہ سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو رجم کا جو حکم ہے وہ سنت سے ہے، اور جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں اصل میں یہ اس قاعدہ کلیہ کے تحت ہے کہ سابقہ شریعت میں، شریعت موسوی میں بعض احکام وہ تھے کہ جن کی نفی نہیں آئی ہے انہیں جو کا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے اندر بھی جاری رکھا ہے۔ ان میں سے یہ 2 حکم جو ہے بہت اہم ہیں، ایک قتل مرتد کا حکم ہے، اور دوسرے زانی اور زانیہ جو شادی شدہ ہو اس کے سنسار کیے جانے کا حکم ہے۔ وَنْ يَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور چاہیے کہ جب انہیں یہ حد جاری کی جا رہی ہو، سزا دی جا رہی ہو، تو اس وقت موجود رہیں اور دیکھیں ایک کچھ لوگ اہل ایمان میں سے، یعنی یہ پبلک میں ہو، اس لیے کہ اصل میں جو فلسفہ ہے اسلام میں جو سزاؤں کا اور تعزیرات کا حدود کا، وہ ڈیٹرنٹ کا ہے، کہ ایسی سزا ہو کہ جس سے بہت سو کو عبرت ہو جائے،
اگر آپ نے علیحدہ جا کر کہیں کمرے کے اندر کسی کو پھانسی دے دی تو ٹھیک ہے، لوگوں کو پتا چلا کہ مر گیا، ویسے بھی مر جاتے ہیں لوگ، حادثے میں مر جاتے ہیں، فوت ہو جاتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اگر سر عام بات پر لٹکایا گیا ہو تو اب کتنے لوگوں کو دیکھنے والوں کو عبرت ہوگی اور ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ تو یہ فلسفہ ہے اسلام کا کہ تاکہ ایک آدمی کو سزا دی جا رہی ہو تو ہزاروں کو اس سے عبرت آئے۔ الزانی لا ینکح الا زانیۃ او مشرکۃ، کسی زانی شخص کے لیے روا نہیں ہے کہ وہ شادی کرے مگر کسی زانیہ عورت سے یا مشرکہ سے۔ یہ کسی قانون کے درجے میں بات نہیں ہے بلکہ یہ ایک اخلاقی طور پر گویا کہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ زانی لوگ تو کسی کے، یعنی ان کا حال تو ایسا ہے کہ انہیں تو مستحق اگر ہے تو شادی کے کسی زانیہ سے یا مشرکہ سے۔ زانیہ تو لا ینکح، اور زانی عورت ہو تو وہ بھی اس لائق نہیں ہے کہ اس سے کوئی نکاح کرے مگر صرف بدکار مرد یا مشرک۔ وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور یہ دونوں جو ہیں زانی مرد اور زانی عورتیں یہ تو حرام کر دی گئی ہیں مومنین کے حق میں، اللہ یہ کہ کوئی توبہ کرے، جو بھی ہے معاملہ وہ علیحدہ ہے اس سے۔ وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ، اور جو لوگ جو خاندانی عورتیں ہوں، حفاظت میں ہوں کسی خاندان کے اور نکاح کے ان قید میں ہوں، چاہے نکاح کے قید میں ہو تو ڈبل احسان ہو گیا کہ خاندانی بھی ہے اور دوسرے یہ کہ نکاح کی قید میں بھی ہے، نکاح کی حفاظت بھی انہیں حاصل ہے۔ نہیں تو یہ کہ خیر شادی شدہ ہے لیکن کسی شریف خاندان سے ہے، آزاد خاندان سے ہے، اگر ان کی عورتوں میں کوئی شخص جو ہے ان پر عیب لگائے، زنا کا الزام لگائے اور پھر وہ نہ لا سکے، ثم لم یأتوا بأربعة شہداء، چار شہد شہید نہ لا سکے، فجلدوہم، تو پھر اب ان کو کوڑے مارو، 80 کوڑے، 80 دبرے۔ ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا، اور ان کی شہادت اب کبھی آئندہ قبول نہ کرو، واولئک هم الفاسقون، اور یقیناً یہی لوگ فاسق اور نافرمان ہیں۔ یعنی زنا کا الزام اگر لگایا جا رہا ہو تو پھر جو الزام لگانے والا ہے اسے چار گواہ چشمدید پیش کرنے ہوں گے، اگر وہ چار چشمدید گواہ پیش نہیں کر سکتا تو گویا کہ اب یہ قذف کہلائے گا کہ اس نے ایک الزام لگایا ہے جس کو ثابت نہیں کر سکا، لہٰذا اس جرم کی سزا 80 کوڑے، کتنے قریب چلا گیا ہے۔ اور اس میں حکمت یہ معلوم ہوتی ہے کہ اگر فرض کیجئے کسی معاشرے میں، مسلمان معاشرے میں کسی لوگوں سے غلطی ہو گئی ہے، اس غلطی کا چرچا نہیں ہونا چاہیے الا یہ کہ اس کے لیے ثبوت موجود ہو کہ اسے کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔ اگر تو ثبوت اتنا ہے کہ سزا دی جا سکے تو ضرور، لیکن اگر نہ ہو تو خاموش نہ ہو، ورنہ یہ کہ خامخواہ برائی کا چرچا ہو جائے گا جبکہ اس کا سب بات ممکن نہیں ہے، اس کی سزا دینی ممکن نہیں ہے، تو اس میں سکوت جو ہے وہ بہتر ہے۔ اللہ نظیم تابو سوائے ان کے جو توبہ کر لیں بعد ذالک، اس کے بعد واسنہ و اصلاح کر لیں، یعنی یہ کہ کبھی کسی زمانے میں ان سے یہ غلطی ہو گئی تھی، انہوں نے کوئی تہمت لگائی تھی زنا کی اور چار گواہ پیش نہیں کر سکے، طویل عرصے تک جو ہے ان کی گواہی پھر کسی بھی اسلامی عدالت میں قبول نہیں کی گئی، لیکن بعد میں ان کی روش ایسی رہی ہے، رویہ ایسا رہا ہے، انہوں نے اصلاح کر لی ہے، توبہ کر لی ہے، اب وہ قابل اعتماد ہیں، تو یہ جو معاملہ اس سے ختم ہو جائے گا، ان کی گواہی بعد میں قبول کی جا سکے گی۔ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، تو اللہ غفور و رحیم ہے۔ وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ إِلَّا أَنفُسُهُمْ، اب ایک خاص معاملہ آ رہا ہے کہ کسی شوہر نے اپنی بیوی کو دیکھا ہو زنا کرتے ہوئے، وہ الزام لائے کہ میں نے دیکھا ہے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے، دراصل کہ اس کے پاس 3 اور گواہ نہیں ہیں، لیکن چونکہ یہ معاملہ ہے شوہر اور بیوی کا، اگر کسی اور عورت کا ہوتا تو اس کے اوپر 80 دبے لگتے اس کو، اس نے الزام لگایا ہے چاہے وہ قسم دید ہے، چاہے اس کو دیکھا ہے، لیکن 3 گناہ اور نہیں لا سکا، 3 گواہ نہیں لا سکا ہے تو 2 لگیں گے 80، لیکن معاملہ کیونکہ بیوی کا ہے، اس کے لیے خاص قانون ہے، اس کو لیان کہتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ والذین یرمون ازواجہم، جو الزام لگائیں زنا کا اپنی بیویوں پر، ولم یکن لہم شہداء، اور ان کے پاس گواہ موجود نہ ہو، الا انفسہم، سوائے ان کی اپنی جانوں کے، انہوں نے خود دیکھا ہے، فشہادت احدہم 4 شہادات باللہ، تو یہ ایک شخص کی گواہی بھی 4 گواہیاں شمار کی جائیں گی جبکہ وہ قسم کھائے اللہ کی، انہو لمن الصادقین، کہ وہ سچا ہے، حلفیہ بیان کرے۔ والخامسۃ، اور 5 بات یہ کہ وہ یہ کہے کہ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت۔ 4 مرتبہ قسم کھا کر گواہی دینا گویا کہ وہ 4 گواہوں کی گواہی پہ قائم مقام ہو جائے گا، جبکہ پھر وہ یہ بھی کہے کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو اللہ کی لعنت مجھ پر ہو، لعنت اللہ علی الکاذبین، ان لعنت علی الکاذبین، و یدعو انہر عذاب،
اب عورت کیا کرے گی جس کے اس کی بیوی جو ہے اس کو جو الزام لگایا گیا ہے, اگر وہ اس پر سے اگر اب تل جائے گا, تل آئے گی سزا یہ حد عورت سے, ان تشہد اربع شہادات باللہ, کہ وہ بھی قسم چار مرتبہ کھائے اللہ کی, انہ لمن الکاذبین, کہ میرا شوہر جو مجھ پر الزام لگا رہا جھوٹا ہے, اول خامسہ, اور پانچویں بات میں یہ کہے, ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین, کہ اگر میرا یہ شوہر اس الزام میں سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب آئے. اس انداز میں پھر یہ کہ عورت کے اوپر پھر حد جاری نہیں ہوگی, اور اگر شوہر کے چار قسمیں کھا کر الزام لگانے اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی لالچ اپنے اوپر طلب کرنے اگر جھوٹا ہو, اس کے بعد اگر بیوی خاموش رہتی ہے, وہ جوابی طور پر قسمیں کھاتی چار, اور وہ یہ کہتی ہے کہ اگر یہ سچا ہو تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو, تو پھر اس پر حد جاری ہو جائے گی. لیکن اگر وہ بھی قسم کھا لے چار قسمیں, اور یہ کہ ساتھ ہی یہ بھی کہے کہ اگر یہ سچا ہو اور واقعی اس کا الزام درست ہو مجھ پر, تو مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو جائے, تو پھر یہ کہ عذاب ٹل جائے گا, دنیا کی سزا اسے نہیں ملے گی. ولاؤ فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی, وان اللہ تواب الرحیم, تو گویا کہ یہاں پہ محذوف ہے کہ اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت شامل حال نہ ہوتی تو تم بہت غلط راستے پر پڑ جاتے, تم کو بہت بڑا قدم اٹھا دیتے. وہ جو بھی واقعہ اب آگے آ رہا ہے یہ اس کے لیے تمہید ہے. وان اللہ تواب الرحیم, حکیم, یقیناً اللہ تعالیٰ بہت توبہ کو قبول فرمانے والا اور حکمت والا ہے. ان لذیم جاؤ بل اس کے عصبۃ منکم, جن لوگوں نے یہ طوفان اٹھایا ہے, جن لوگوں نے تہمت تلاشی ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر, یہ تمہارا ہی ایک گروہ ہے, تم ہی میں سے ہے. لا تسبوہ شر لکم, اسے تم اپنے لیے برا نہ سمجھو, بل ہوا خیر لکم, بلکہ یہ بھی تمہارے لیے خیر ہے. اس کے ذریعے سے اللہ تعالی تمہارے سامنے اب اس سبب میں ہدایات دے گا, قوانین بتا دے گا, شریعت کے جو احکام ہیں وہ لازم ہو رہے ہیں. اس کے لیے گویا کہ یہ واقعہ جو ہے ایک تقریب بن گیا, ایک ذریعہ بن گیا. واقعہ اچھی طرح نوٹ کر دیجیے کہ غزوہ ہے بنی عبد بنی مستلق میں, وہ دو سن چھ کا ہے یہ واقعہ, ہندی کا تشریف لے گئے تھے. جب وہاں سے واپس آ رہے تھے تو یہاں رات کو ایک جگہ پر قیام تھا, اور حضرت عائشہ صدیقہ جو ہے ایک ہوٹل میں علیحدہ ہوتی تھی, جیسے جس کو کہ اٹھا کر جو لوگ آتے تھے حمال کو اٹھا کر اسے اوپر رکھ دیتے تھے, اور جہاں پر پڑا ہوا وہ ہوٹل کے اوپر سے اتار کر نیچے رکھ دیا. تو رات کو کہیں قضائے حاجت کے لیے نکلی, پیشاب وغیرہ کی حاجت ہوئی, وہ کہیں گئی, وہاں کچھ دیر لگ گئی, اور دیکھا واپس آ کر تو کوئی ہار اپنا گر گیا تھا. اس ہار کو دیکھنے کے لیے واپس گئی. اتنی دیر میں وہ حمال آئے, اور حضرت عائشہ بہت دبلی پتلی تھی, انہوں نے اندازہ نہیں ہوا کہ اس حوض میں شد حکم المومنین موجود نہیں ہے. انہوں نے اٹھایا اور وہ کوچ کا وقت ہو گیا تھا, سوٹ کے اوپر رکھا اور قافلہ چل گیا. اب یہ آئی واپس تو اب دیکھا کہ وہ تو قافلہ جا چکا, ہکا بکا, کیا کریں, تنہا ہے, رات کا وقت ہے. اس وقت انہوں نے بڑی عقلمندی سے کم لیا کہ اب اگر میں قافلے کے پیچھے دوڑی چلی تو پتہ نہیں میں کسی غلط راستے پر مڑ جاؤں, اور پھر وہ تلاش بھی کر سکیں گے مجھے, تو بہتر یہ کہ میں یہیں پر بیٹھی رہوں, تاکہ انہیں جب بھی خیال ہوگا کہ حوض کے اندر جو ہے ام المومنین عائشہ صدیقہ موجود نہیں ہے تو وہ تلاش میں پھر یہیں آئیں گے. تو وہاں بیٹھی ہوئی تھی, رات کا وقت تھا, نیند آ گئی, سو گئی, اس سے آپ کا چہرہ بھی کھل گیا. تو ایک صاحب تھے صحابہ میں سے, صفوان ابن معطل, ان کی ڈیوٹی یہ ہوتی تھی کہ وہ لشکر کے پیچھے پیچھے چلتے تھے. لشکر چل رہا ہے تو ذرا فاصلے سے کہ کہیں کوئی گری پڑی چیز رہ گئی ہو, کہیں کوئی بیمار ہو, وہ چل نہ پایا ہو لشکر کے ساتھ, رہ گیا ہو پیچھے, تو پیچھے وہ دیکھ بھال کرتے ہوئے آتے تھے. ادھر دور سے نظر آیا کہ یہاں کوئی شے پڑی ہوئی ہے, گچھڑی سی پڑی ہے کوئی, تو جا کر دیکھا, حضرت عائشہ کو پہچان لیا, اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس لیے پہچان لیا کہ حجاب کی آیت کے نازل ہونے سے پہلے میں نے انہیں دیکھا تھا. حجاب کی آیت نازل ہوئی ہے سورہ احزاب میں, سورہ احزاب ایک سال پہلے نازل ہو چکی ہے. تو جب تک حجاب کی آیت نہیں آئی تھی, ظاہر بات ہے کہ وہاں پردہ نہیں تھا, کوئی نقاب نہیں ہوتی تھی خواتین, اور نہ امہات المومنین, لہذا پہچانتے تھے. تو چونکہ چہرہ کھلا ہوا تھا ام المومنین کا, تو انہوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون, یہ الفاظ جو کہے تو حضرت عائشہ کی آنکھ کھل گئی, اور وہ پھر اٹھ کر بیٹھی, انہوں نے اپنا کپڑا درست کیا. لیکن پھر انہوں نے یہ کیا, صفوان ابن معطل نے, کہ اپنا اونٹ بٹھا دیا خاموشی کے ساتھ, حضرت عائشہ اس پر سوار ہو گئی, اور وہ آگے اس کی وہ ڈیٹیل پکڑ کر اور وہ چلتے گئے اور قافلے میں پہنچ گئے. وہاں عبداللہ ابن عبی نے شور مچا دیا کہ خدا کی قسم تمہارے نبی کی یہ بیوی جو بچ کر نہیں آئی ہے, مطلب یہ کہ یہ تو اب یہ معاملہ جو رہا ہے تنہائی رہی ہے, علیحدہ رہے ہیں, تو گویا کہ زنا کا معاملہ ہو گیا ہے. یہ اس کی جو بھی اس کی گندی سوچ تھی, ظاہر بات ہے کہ مکھی تو گندگی پہ بیٹھتی ہے, اس کو تلاش رہتی ہے گندگی کی, اس کے لیے تو یہ ایک موقع مل گیا اسکینڈل اٹھانے کا.
یہ اسکینڈل بڑھتے بڑھتے ایک طوفان بن گیا اور اس میں بعض جو ہے بہت ہی مخلص لوگ بھی حضرت حساب ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دربار نبوی کے گویا کہ سرکاری شاعر تھے ان کے ان کا بھی معاملہ اس کے اندر ایسا ہو گیا کہ وہ بھی ملوث رہے تو یہ ہے واقعہ اس کا لیکن اس کے بعد قرآن مجید میں پھر یہ آیات نازل ہوئی اللہ تعالیٰ نے برات کر دی اور پھر یہ کہ ان کی پاک دامنی اور پاک بازی جو ہے وہ ثابت ہو گئی اور اس کے بعد یہ معاملہ رفع دفع ہو گیا جاؤ بلس کے عصمت المنکم لا تحسبوه شر لکم بل ہوا خیر لکم لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاثم اس میں جس شخص نے بھی جو جو گناہ کمایا ہے وہ اس کو مل جائے گا اس کے حصے میں درج ہو جائے گا والذی تولی کبرہ جس نے اس کا سب سے بڑا حصہ وصول کیا یہ ہے عبداللہ ابن ابی جس نے اسکینڈل اٹھایا اور اسے بڑی قوت کے ساتھ شدت کے ساتھ پھیلایا والذی تولی کبرہ منہم لہو عذاب عظیم اس کے لیے تو پھر بہت بڑا عذاب ہے لولا اس سمے تم ہو مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم نے یہ سنا تھا ظن المؤمنون والمؤمنات المؤمنات بانفسهم خیرا تو مومن مرد المؤمن عورتیں اپنے بارے میں اچھا گمان کرتی یعنی یہ کہ حضرت عائشہ کے بارے میں ان کے بارے میں گمان ہونا چاہیے تھا انہیں فوراً کہہ دینا چاہیے تھا وقالوا هذا افک مبین وہ کہتے فوراً کہ یہ تو کوئی بہت بڑی تہمت ہے لولا جاؤ علیہ باربعۃ شہداء کیوں نہیں وہ لے کر آئے چار گواہ اگر تو ان کے پاس گواہ تھے یہ بات کہنے کے لیے تب تو زبان کھولنی چاہیے تھی اگر چار گواہ نہیں تھے انہیں زبان بند رکھنی چاہیے تھی فَإِذْ لَمْ تَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ اس لیے کہ یہ چار گواہوں والی آیتیں یہ سورہ نساء میں اتر چکی تھی سورہ نساء سن چار میں آ چکی ہے وہ ابتدائی احکام جو تھے کہ چار گواہ ہونے چاہیے اس معاملے کے اندر یہ آیت سورہ نساء میں آ چکی ہے تو فرمایا کہ یہ کیوں نہیں چار گواہ لے کر آئے فَإِذْ لَمْ تَأْتُوا بِالشُّهَدَاءِ اگر وہ چار گواہ نہیں لا سکے فَأُولَٰئِكَ عِندَ اللَّهِ هُمُ الْكَاذِبُونَ تو یقیناً اللہ کے نزدیک اور قانون اسلامی کے نزدیک پھر وہی جھوٹے ہیں وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل اس کی رحمت تمہارے سامنے حال فی الدنیا والآخرہ دنیا میں اور آخرت میں بھی لَمَسَّكُمْ فِيمَا أَفَضْتُمْ تو تم پر پڑتی اس چیز پر کہ جس کا چرچا تم نے کیا ہے عذاب عظیم بہت بڑا عذاب اس طرح کون نہیں بے السبت کو یہ اصل میں انسانوں کی ایک عام کمزوری ہوتی ہے اس طرح کی بات جو ہے بس ادھر سے سنی ادھر بیان کر دی ادھر سے آگے بیان ہو گئی جنگل کی آگ کی طرح اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ پھیل جاتی ہیں اس طرح کون نہیں بے السبت کو جبکہ تم اسے لے رہے تھے اپنی زبانوں سے یعنی یہ کہ ایک زبان سے دوسری زبان کو اور زبان سے نکلی اور کوٹھے چڑھی والی جو ایک کہاوت ہمارے ہاں ہے اس طریقے سے آسانی سے وہ بات پھیلتی چلی گئی وہ تقولون بے افواہکم اور تم کہہ رہے تھے اپنے منہ سے ما ایسا لکم بھی علم جس کے لیے تمہارے پاس کوئی علم نہیں تھا کوئی دلیل نہیں تھی کوئی بنیاد نہیں تھی کوئی گواہی نہیں تھی کوئی معلومات کی کوئی سورسز نہیں تھی بتا سمون ہوں حل اور تم اسے سمجھ گئے تھے کہ بہت ہلکی بات ہے معمولی بات ہے وہ عند اللہ عظیم جبکہ یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی بات ہے کسی پر بھی کسی مسلمان خاتون پر بھی اس طرح کی تہمت لگا دینا بہت بڑی بات ہے خدا یہ کہ بازی بارش بابا ہم بازی کہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوج رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ چیز جو ہے بہت بڑی ہے ولولا اسمعت تم قلتم ما یکون لنا ان نتکلم بهذا کیوں نہ ایسا ہوا کہ تم نے یہ سنا تھا تو تم کہتے کہ ہمارے لیے بالکل جائز نہیں ہے کہ ہم یہ بات زبان سے نکالیں سبحانک اللہ کی بات ہے ہذا بہتان عظیم یقیناً یہ بہت بڑا بہتان ہے یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلہ اللہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کر رہا ہے مبادہ تم دوبارہ پھر اس قسم کی کسی معاملے کے اندر اسی طریقے سے اعادہ کرو اور دوبارہ اسی کوئی حرکت کرو ابداً کبھی بھی ان کنتم مؤمنین اگر تم مؤمن ہو وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کو واضح کر رہا ہے واللہ علیم الحکیم اللہ علیم اور حکیم ہے ان الذين يحبون ان تشيء الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم بے شک وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ اہل ایمان میں بے حیائی کا چرچا ہو جائے تو ان لوگوں کے لیے بہت دردناک عذاب ہے ایک تو یہ کہ بے حیائی پھیل جائے تشیع الفاحشہ شائع ہو جائے بے حیائی عام ہو جائے جو لوگ اس کے لیے اب ظاہر بات ہے کہ آج کل تو کاروبار کے لیے اپنے اخبار بیچنے کے لیے اس کی جو ہے اشاعت بڑھانے کے لیے نئی سے نئی قسم کی رنگین تصویریں شائع کی جا رہی ہیں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے کسی شے کا اشتہار ہو رہا ہو عورت کی تصویر ساتھ ہوگی یہ سارا کچھ ہو رہا ہے کہ یہ تمہیں کون ہے کہ جو اس بے حیائی کو بے پردگی کو یہ در حقیقت اس معاشرے میں پھیلا رہے ہیں تو وہ لوگ تو یہ چاہتے ہیں کہ معاشرے کے اندر بے حیائی پھیلے اور ایک اس کا مفہوم یہ بھی ہے کہ اگر کہیں ایسی کوئی غلط حرکت ہوئی ہے
اور اس کا چرچا ہو گیا. یہ آج ہمارے اخبارات کے اندر بہت بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے, یہ اسکینڈل شائع کر دیتے ہیں. اب وہ بات صحیح بھی ہے یا نہیں, غلط ہے تب بھی, لیکن ایک بات ہے اس کا چرچا ہو گیا, پوری دنیا کے اندر پہنچ گئی. اب ظاہر بات ہے کہ بچے بھی پڑھتے ہیں, بچیاں بھی پڑھتی ہیں, ان کے لیے تو گویا کہ یہ ایک ان کی معلومات کا ایک کھاتا کھل گیا کہ ایسا بھی ہوتا ہے. جس طریقے سے آج کل ہو رہا ہے معاملہ, اس کے جس طریقے سے اخبارات میں شائع کیا جا رہا ہے, تو اس کی اس اشاعت کے اندر خرابی کا پہلو زیادہ ہے, بدر پہلو زیادہ ہے. اگر ہے بھی ایسا معاملہ, اگر تو سزا کے قابل ہے تو گواہی دو اور سزا دلواؤ, اور ایسی سزا ہو کہ جس سے ایک کو سزا ہو اور ہزاروں کو ہوش آ جائے, اور اگر نہیں ہے تو خاموش ہو. اس کے اوپر زبان بول کھولنا بھی جو ہے در حقیقت بہت بڑا جرم. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. والله يعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. ولولا فضل الله عليكم ورحمته, اور اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا تم پر اور اس کی رحمت نہ ہوتی, تو یہ تو طوفان ایسا اٹھا تھا کہ اس کے بڑے دور تک نہ نتائج نکل سکتے تھے, یہ محظوظ ہے. وان الله رؤوف رحيم, تو اللہ بہت رؤوف ہے اور رحیم ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان, اہل ایمان شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو. ومن یتبع خطوات الشیطان, جو کوئی بھی شیطان کے نقوش پا کی پیروی کرے گا, فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر, تو شیطان تو اسے حکم دے گا, وہ تو حکم دیتا ہے بے حیائی کا اور منکر کا, بری بات کا. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته, اور اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل اور اس کی رحمت ہماری شامل حال, ما زکا منکم من احد ابدا, تم میں سے کوئی ایک انسان بھی کبھی پاک نہ ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, اللہ کی رحمت ہے, ایک شخص سے غلطی ہو جاتی ہے اللہ پردہ رہنے دیتا ہے, تو اس کے اندر اصلاح کا مادہ پیدا ہو جاتا ہے. ایک دفعہ آدمی ننگا ہو جائے تو ڈھیٹ ہو جاتا ہے. اس سے یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان چیزوں کے اندر اس کی بڑی حکمت ہے کہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے فوراً نہیں پکڑتا, وہ اس کو مہلت دیتا ہے اصلاح کرے. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تم پر اس کی رحمت, ما زکا منکم من احد ابدا, تم میں سے کوئی بھی کبھی نیک اور پارسا نہ بن سکا اور پاک نہ ہو سکتا. ولکن اللہ یزکی من یشاء, بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ ہی پاک کرتا ہے جس کو چاہتا ہے. واللہ سمیع علیم, اللہ سمیع علیم ہے. ولا یأتل اولو الفضل منکم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربٰى والمساکین والمہاجرین فی سبیل اللہ. اس آیت کی نشان نزول ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک یا تو بھانجے تھے یا خالہ زاد بھائی تھے حضرت مصطفیٰ. یہ حضرت مصطفیٰ جو غریب آدمی تھے, اور حضرت ابو بکر ان کی مدد کیا کرتے تھے, پیسے سے مال سے ان کی ضرورت پوری کرتے تھے. لیکن یہ مصطفیٰ بھی اس میں شریک ہو گئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جو تہمت کا معاملہ چلا. تو حضرت ابو بکر کو جب معلوم ہوا کہ مصطفیٰ بھی اس معاملے کے میں شریک ہے, تو پھر غصے میں آ کے ان کا قسم کھا لی کہ میں اب اس کے ساتھ کبھی کوئی بھلائی نہیں کروں گا, اس نے اتنی بڑی غلطی کی ہے, اور اس معاملے کے اندر میری بیٹی کا معاملہ ہے, اور اس میں اس کو یہ خیال نہیں آیا کہ میں اس کے ساتھ کتنا کچھ احسان کرتا ہوں, اور اس نے اس کے اندر جو ہے وہ خود بھی شریک ہو گیا. اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گرفت آ رہی ہے کہ نہیں ابو بکر, یہ ٹھیک نہیں ہے, جو بھی اس سے غلطی ہوئی ہوئی, لیکن تم جو نیک کام کر رہے تھے اس کا تم قدم کھاتے ہو کہ اس کے اندر تم مدد نہیں کرو گے. ولا یأتل اولو الفضل منکم, اور نہ قسم کھائیں جو فضل والے ہیں, درجے والے ہیں تم میں سے, جن میں اللہ نے فضیلت دی ہے, نیکی میں بھی, ایمان میں بھی فضیلت دی ہے, دولت میں بھی فضیلت دی ہے, وسعت اور تمہیں کشادگی دی ہے, مال کی کشادگی دی ہے, ان یؤتوا اولی القربٰى, کہ وہ کوئی صلہ رحمی کرے اپنے قرابت داروں کے ساتھ, دیں مال اور صدقہ و خیرات دیں اپنے قرابت داروں کو, والمساکین والمہاجرین, اور محتاجوں کو اور وطن چھوڑنے والے مہاجرین کو, فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں. تو یہ قسم نہ کھائیں, ولیعفوا ولیصفحوا, انہیں چاہیے کہ معاف کر دیں اور بدگزر سے کام لیں. اللہ کے حبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ یعنی اے ابو بکر, اگر تم یہ چاہتے ہو, تم سے بھی تو کوئی خطا آخر ہو جاتی ہے, اللہ معاف فرماتا ہے, کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہاری خطاؤں سے درگزر کرے؟ اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم نہیں پسند کرتے اس کو کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اس پر اس آیت کو سنتے ہی حضرت ابو بکر صدیق کے الفاظ بھی نقل کیے گئے, بلا یا ربنا انا نحبو, کیوں نہیں پروردگار, ہم ضرور چاہتے ہیں کہ تو ہمیں معاف فرما دے. انہوں نے اپنی قسم کا کفارہ دیا, اور اس کے بعد جو بھی وہ کرتے تھے ان کے ساتھ بھلائی اور نیکی, اس سلسلے کو جاری کر دیا. واللہ غفور رحیم, اور اللہ تعالی غفور ہے رحیم ہے. ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات, یقیناً وہ لوگ کہ جو تہمت لگاتے ہیں ان پاک دامن عورتوں پر کہ جو غافل ہیں, جن کو ان چیزوں کا ہوش بھی نہیں ہے, جن کا گمان بھی ادھر نہیں گیا,
المومنات اہل ایمان میں سے لوئلو فی الدنیا، ایسی معصوم اور پاکدامن عورتوں پر جو لو توبت لگنے والے ہیں ان پر پھٹکار ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ولہم عذاب عظیم اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے، تشہد علیہم علا کو نوٹ کر لیں، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے، السنتہم ان کی اپنی زبانیں گواہی دیں گی، و ایدیہم ان کے اپنے ہاتھ گواہی دیں گے، و ارجلہم ان کے پاؤں گواہی دیں گے، بما کانوا یعملون اب جو کچھ عمل وہ کر رہے تھے. یہ ہاتھ ہمارے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اس سے غلط کام کر رہا ہوں تو یہ اندر پروٹیسٹ میرا حکم کو مان رہا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے حوالے سے کیا ہوا ہے، لیکن اس کے اندر پروٹیسٹ ہے. قیامت کے دن یہی میرے خلاف مقدمہ کرے گا، پروردگار تو نے مجھے اس کے حوالے کیا تھا اور جو مجھ سے میرے ذریعے سے غلط کام کرتا رہا. یہ پاؤں جو ہیں ہمارے خلاف گواہی دیں گے کہ پروردگار ہم اس کے تابع تھے، اس کے حکم کے مطابق چل رہے تھے، یہ بدبخت ہمیں چوری کرنے کے لیے جاتا تھا تو اس کے لیے استعمال کرتا تھا، یا کوئی اور برا کام کرنے کے لیے اپنے ہمارے پیروں ہمیں استعمال کرتا تھا. یومئذ یوفیہم اللہ دینہم الحق، اس دن اللہ تعالیٰ ان کا پورا پورا بدلہ ان کو دے دے گا. یہ دین کے لفظ کو یہاں نوٹ کیجئے، دین بدلے کو کہتے ہیں. دین مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک، بدلے کا دن. وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينُ، اور وہ جان لینے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے الحق سچا اور ہر بات کو کھول کر بیان کر دینے والا. الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے ہیں اور ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے ہیں. اور طیبات و طیبات للطیبین و طیبون للطیبات، اور ستھرے اور پاک باز جو خواتین ہیں اور وہ پاک باز مردوں کے لیے ہیں، اور پاک باز جو مرد ہیں وہ پاک دامن خواتین کے لیے ہیں. اولئک مبرؤون مما یقولون، یہ لوگ بری ہیں ان چیزوں سے جو لوگ کہتے ہیں. لہم مغفرت و رزق کریم، ان کے لیے مغفرت ہے رزق کریم ہے. یہ دونوں آیات جو ہیں در حقیقت اخلاقی تعلیم کی نوعیت کی ہیں، کہ اتنی اخلاق کی حس معاشرے کے اندر رہے کہ جو جس کے ساتھ کوئی بدنامی کا معاملہ ہو جائے پھر وہ خود محسوس کرے کہ میں آئسولیٹ ہو کر رہ گیا ہوں یا رہ گئی ہوں اس معاشرے کے اندر، یہ معاشرے کے اندر یہ عام روش پیدا ہو جائے. جیسے کہ پہلے آیا تھا وہ، اس کے اندر بھی یہی بات تھی کہ زانی نکاح نہ کرے مگر کسی زانیہ سے یا کسی مشرکہ سے. وہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کے نکاح میں کوئی مسلمان خاتون آئے پاک دامن اور عفت والی. اس طرح زانیہ جو ہے اس سے کوئی نکاح نہ کرے سوائے مشرک کے، یہ قانونی چیزیں نہیں ہیں جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ اخلاقی تاکہ ایک نفرت پیدا ہو زنا سے، بدکاری سے. اسی طریقے سے معاشرے کے اندر ایک عام فضا، ایک حس ایسی پیدا ہو جائے کہ جس میں جو لوگ بھی ایسی گراوٹوں میں مبتلا ہوں وہ خود اپنی آنکھوں میں ذلیل ہو کر رہ جائیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا. اب اس حوالے سے بہت سے جو احکام آ رہے ہیں، یہ سورہ نور اور سورہ احزاب ان دونوں میں معاشرتی احکامات ہیں. معاشرتی احکامات میں خاص طور پر جو ایک آیت آئی ہے سورہ بنی اسرائیل میں، ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشة وساء سبیلا، اس زنا کا سد باب کرنے کے لیے اسلام کے معاشرتی نظام میں بہت دور دور تک اقدامات کیے گئے. قریب بن جاؤ زنا کے، یعنی زنا کو ایریڈیکیٹ کرنا معاشرے میں ایک بڑا مہنگا آبجیکٹو ہے، اور اس کے لیے دور دور تک اقدامات، مثلا پردہ ہے، ستر ہے، لباس کے احکام دیے گئے ہیں. معاشرہ جو ہے ہمارا جو ہے وہ مکس سوسائٹی نہ ہو، مخلوط معاشرہ نہ ہو، مردوں کی ذمہ داریاں علیحدہ ہیں عورتوں کی علیحدہ ہیں، معاشرہ جو ہے سیگریگیٹڈ ہو، مردوں اور عورتوں کے درمیان اختلاط نہ ہو. یہ ساری چیزیں کس کے لیے ہیں؟ یہ اسی لیے ہے کہ یہ در حقیقت اس طرح شدید کشش ہے مرد اور عورت کے اندر، یہ اللہ نے جو دو جنسیں بنائی ہیں اور اس میں یقیناً جو سیکس کا معاملہ اتنا پوٹنٹ موٹیو ہے کہ اس کو اگر پوری طریقے سے، جیسے گھوڑا بہت لو زور ہو تو اسے بہت باندھ کر رکھنا پڑے گا اور بڑا اس کو کنٹرول کرنے کے لیے محنت کی ضرورت ہے، اسی طریقے سے اس سیکس کو ڈسپلن کرنا اور صحیح انداز میں اس کو جو ہے ہارنس کرنا، اور اس کے لیے یہ ہے کہ غلط راستوں سے اس کو بچانا، اسے لیے بڑے دور دور تک احکام دیے گئے. یہ پورا معاشرتی نظام اسلام کا اسی بنیاد کے اوپر ہے. اب اسی لیے مسئلے میں گھر کی پرائیویسی بھی ہے. ایک گھر ہے، گھر میں ایک شوہر ہے، اس کی بیوی ہے، اب آپ فوراً چلے گئے سیدھے گھر کے اندر؟ نہیں. اے ایمان، مت داخل ہوا کرو گھروں میں اپنے گھروں کے سوا، حتیٰ تستأنسوا، یہاں تک کہ بول چال کر لو، اجازت لے لو، وتسلموا علی اہلہا، اور اذن لینے کی اس وقت جو ہوتی تھی شکل وہ نہیں کہ جا کر دروازے پر کہو السلام علیکم، معلوم ہوا کہ کوئی صاحب ہیں کہ جو آئے ہیں ملنا چاہتے ہیں.
اور اندر آنا چاہتے ہیں. اب اس کے بعد یہ کہ وہ اپنی آئیڈینٹی دے اور پھر ان کو آنے کی اجازت دی جائے, یہ نہیں کہ بے گھر چلے جا رہے. ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون, یہی تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها, اگر اس گھر میں کوئی نہ ہو تو پھر اس میں داخل مت ہو. حتیٰ یوزر لکم, یہاں تک کہ تمہیں اجازت دی جائے. جو گھر کا مالک ہے وہ اگر اجازت دے کہ ہاں میرا گھر اس وقت خالی ہے تم اس میں جا سکتے ہو, ورنہ یہ کہ خالی گھر کے اندر جہاں کوئی نہیں ہے داخلے کی اجازت نہیں ہے. وہی قیل لکم, اور اگر کہا جائے تم سے ارجعوا, چلے جاؤ لوٹ جاؤ, اس وقت میں ملنے کے لیے تیار نہیں ہوں یا میں اپنی کسی مشغولیت میں ہوں, فرض یہ ہوں تو لوٹ جاؤ. اب دیکھیے یہ آداب ہیں ہمارے یہاں, یہ ہے کہ آپ پہنچ گئے, میں ٹائم لیا ہوا ہے, پہلے سے طے ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ مجھے ریسیو کرنا اس کا فرض ہے. کیوں نہیں ملا, اس نے انکار کر دیا تو اس کا مطلب یہ کہ بڑا متکبر ہے اور بہت یہ جو ہے شخص ہے, یہ نہیں. اگر تو آپ وقت طے کر گئے ہیں تو اس کا فرض ہے کہ وہ آپ کو ریسیو کرے اور آپ کو وقت دے. لیکن اگر آپ اچانک چلے گئے ہیں تو آپ کو اس کی پرائیویسی پر آپ جو ہے حملہ آور نہیں ہو سکتے. وہ اپنے کس کام میں ہے, کس مشغولیت میں ہے, اس کی کیا اہمیت ہے, آپ تو اس کو نہیں جانتے. اگر وہ گھر والا کہہ دیتا ہے ارجعوا تو لوٹ جاؤ, ہوا اس کا لکم, یہی تمہارے لیے زیادہ پاک ہے, پاک بازی کا معاملہ. واللہ بما تعملون علیم, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے واقف ہے. لیسا علیکم جناح ان تدخلوا بیوتا غیر مسکونۃ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ تم داخل ہو جایا کرو ایسے گھروں میں کہ جن میں سکونت نہیں ہے, جس میں کوئی لوگ رہتے نہیں ہیں, ریزیڈنشل نہیں ہے. اب گوڈاؤن ہے, اب ایسا تو نہیں کہ گوڈاؤن میں ابھی ایسے میرے سامان پڑا ہوا, گودام ہے آپ جا سکتے. فیہا متاؤں لکم, اس میں تمہارا سامان ہے, تو یہ وہی گودام والی بات ہو گئی. واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون, اور اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو جو تم چھپاتے ہو. یعنی قانون کی اصل روح کو دیکھنا چاہیے کہ یہ جو روکا جا رہا ہے کہ گھروں میں داخل نہ ہو, یہ اصل میں ایک پرائیویسی ہے گھر کی اور فیملی کی, اصل میں اس کو مجبور رکھے خاطر رکھا جا رہا ہے. نہ یہ کہ آپ کہہ رہے صاحب ہم گودام میں بھی داخل نہیں ہو سکتے جب تک یہ پرمیشن جو لکھی ہوئی ہے وہ ہمیں مل نہ جائے. کل المؤمنین یغضوا من ابصارہم, اہل ایمان سے یہ کہیے اے نبی کہ وہ اپنی نگاہوں ذرا نیچا رکھا کریں. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ, یہی ان کے لیے زیادہ پاکیزہ ہے اور زیادہ بہتر ہے. اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ, یقیناً اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے بھی جو وہ کر رہے ہیں. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ, اسی طرح مومن عورتوں سے بھی کہہ دیجیے وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھا کریں. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ, وہ بھی اپنے سطر کو پوری طریقے سے ملحوظ رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, اور انہیں نہیں چاہیے کہ وہ اپنی زینت اور سنہار کو ظاہر کریں. إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, سوائے اس کے جو آج خود ظاہر ہو جائے. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ, اور چاہیے کہ وہ اپنے گریبانوں کے اوپر اپنی اوڑھنیوں کے بکر مار دیا کریں. بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, یہ خمر ہننا جمع ہے خمار کی, خمار کہتے ہیں اوڑھنی. ایک دوسرا لفظ ہے وہ آئے گا سورہ احزاب میں, ان دونوں الفاظ کو علیحدہ علیحدہ رکھیے. یہ ہے کہ اپنے غریبانوں کے اوپر, کہ یہ بھی پرانا ہمیشہ سے لباس, عورت کے لباس میں اوڑھنی بھی تھی اور عورت کے لباس میں چادر بھی تھی. چادر وہ لے کر نکلتی تھی جب گھر سے باہر جاتی تھی, اور اوڑھنی وہ رکھتی تھی جب کہ گھر کے اندر ہوتی تھی. یہی جو ہماری تہذیب کے اندر ہے, یہ عرب کی تہذیب میں پہلے بھی تھا. کوہرے کا پردہ نہیں تھا عرب میں, چادر وہ لے کے جاتی تھی تو چادر اپنے اوپر ڈالتی تھی, اور مرد بھی چادر کے بغیر نہیں ہوتے تھے, نہ کوئی مرد بغیر چادر کے نہ عورت, بلکہ چادر ہی سے ایک شخص کا رتبہ معین ہوتا تھا. کسی کی چادر بڑی شاندار ہے, دوشالہ اوڑا ہوا ہے, بہت قیمتی ہے, تو وہ بڑا آدمی ہے, وہ سردار ہے. کسی کے بیچارے کی جو ہے معمولی سی چادر ہے. اور اسی لیے اس حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص تکبر کرتا ہے, الکبر رداری, تکبر جو ہے وہ تو میری چادر ہے. اور یہ عرب میں یہ بڑا کسی شخص کی توہین کرنی ہوتی تھی, اس کی چادر گھسیٹتے تھے, گویا کہ اس کی عزت جو ہے اس کو کھینچ لیا ہے. تو اللہ فرماتا ہے کہ جو تکبر کرتا ہے وہ گویا میری چادر گھسیٹ رہا ہے میرے کندھے سے. اس درجے جو ہے اللہ تعالیٰ جو اس میں اپنی توہین محسوس کرتا ہے. تو وہ اپنی اوڑھنیوں کے بکل مار لیا کرے اپنے غریبانوں پر. یعنی یہ کہ یہ انسان کے لیے, عورت کے لیے, یہ اس کی زینت کا ایک بہت بڑا حصہ ہے, اس کی جو بھی چھاتی ہے اس کے لیے ایک اضافی کرتا اس نے پہنا ہوا ہے, ان کرتے کے اوپر مزید جو ہے یہ بکل اس کی اوڑھنی کا ہو. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, اس کے سینے کے اوپر یہ اضافی ہو جائے گا. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, اور نہ وہ ظاہر کرے اپنی زینت کو. اب یہ ہے جو محرموں کی فہرست آ رہی ہے جس کے سامنے عورت کھلے چہرے کے ساتھ آ سکتی ہے بلا حجاب, اور یہ اتنی طویل فہرست دی گئی ہے. آخر سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یوں ہی ایکسرسائز ان فرٹیلٹی تو نہیں کی ہے. کیا فرق ہے اگر ایک عورت کے چہرے کا پردہ نہیں ہے, وہ باہر نکلتی ہے چادر لے کر
اور یہ کہ اس میں کسی اور کے ساتھ اس کا پردہ چہرے کا نہیں ہے تو پھر یہ پوری فہرست دینے کی ضرورت کیا ہے؟ میرے نزدیک چہرے کا پردہ اسلام کے اندر لازم ہے اور اس چہرے کے پردے سے مستثنا ہیں یہ لوگ. کون لوگ مستثنا ہیں؟ اللہ لبعولتہن، ان کے شوہر نمبر ایک، آو آبائہن یا ان کے باپ، اور باپ سے مراد باپ، دادا، چچا، یہ سب چلیں گے، اور آبائے بعولتہن یا ان کے شوہروں کے باپ، اور ابنائہن یا ان کے اپنے بیٹے، اور ابنائے بعولتہن یا ان کے شوہروں کے بیٹے، یعنی ان کے شوہروں کی کسی اور بیوی سے اولاد ہے، بیٹے ہیں، تو وہ بھی محرم ہیں، وہ نامحرم نہیں ہے. اور اخوانہن یا ان کے اپنے بھائی، اور بنی اخوانہن یا ان کے بھائیوں کے بیٹے، اور بنی اخواتہن یعنی یہ بھتیجے ہو گئے، اور بنی اخواتہن یا ان کے بھانجے، اور نسائہن یا ان کی عورتیں، اپنی عورتیں، جان پہچان کی عورتیں، عام عورتیں نہیں ہیں، نسائہن، اور ما ملکت ایمانہن یا یہ کہ جو ان کے غلام اور ان کی لونڈیاں ہیں. اکثر و بیشتر اہل سنت کے نزدیک یہاں مرد غلام مراد نہیں ہے بلکہ لونڈیاں مراد ہیں. ارے تابعین غیر اولی الاربعۃ، یا ایسے تابع لوگ جو صرف خدمت گار ہیں. بعض اوقات ہوتا ہے خاندانی طور پر جو ہے وہ خدمت گار کرنے والے ہیں، باپ بھی کہیں ملازم تھا اسی گھر میں اور اس کی اولاد بھی وہیں پر ہے، وہ بھی کام کر رہی ہے، بچپن سے وہیں پڑے ہیں. ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو واقعہ کر اس گھر کی خواتین سے اس طرح کا خیال کبھی نہیں آ سکتا کہ ان کے بارے میں وہ کوئی بری بات سوچیں. ابھی تابعین غیر اولی الاربعۃ، یا وہ تابع کہ جو کہ کوئی غرض نہیں رکھتے اس قسم کے معاملات سے، میرا ودار مردوں میں سے. ابھی طفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، یا وہ لڑکے کہ جو ابھی عورتوں کے جو مخفی معاملات ہیں ان سے واقف ہی نہیں، ابھی وہ جنسی جو بھی باتیں ہیں ان سے واقف نہیں ہیں. بلا یضربن، یہ اب یہ فہرست مکمل ہو گئی. یہ ہے محرم لوگ جن کے سامنے عورت بغیر چہرے کے پردے کے آ سکتی ہے. باقی یہ کہ زینت جو خود بخود ظاہر ہو جاؤ، اب ظاہر ہے کہ آپ نے چادر بھی لی ہوئی ہے کسی خاتون نے، برقع بھی اوڑا ہوا ہے، لیکن اب کسی کا قد ہے ماشاءاللہ، وہ قد ایسا ہے، سر قد ہے کوئی خاتون، تو وہ کہاں چھپائے گی اس قد کو، وہ تو ظاہر ہو جائے گا. جسم متناسب ہے، اب وہ جسم تو ظاہر ہو جائے گا. اس اعتبار سے ماضح ابنہا کو لوگوں نے لے لیا چہرے کے لیے، یہ بالکل غلط ہے. چہرے کا تو پردہ میرے نزدیک لازم ہے، اور یہ کہ باقی یہ کہ ان کے سامنے چہرے کے سمیت عورت آ سکتی ہے. باقی عورت جو ہے اپنے بیٹے کے سامنے بھی سوائے تین اعضاء کے اور نہیں کھول سکتی، اپنے بھائی کے سامنے بھی نہیں کھول سکتی. چہرہ، یہ ہاتھ کونچوں سے نیچے، اور پیر ٹخنوں سے نیچے، یہ جو تین اعضاء ہیں یہ وہ ہیں کہ جو جس کو عورت میں یہ کھلے رکھ سکتی ہے، اپنے وہ بیٹے کے سامنے بھی، بھائی کے سامنے بھی، اور جو بھی رشتے لائے گئے ہیں. لیکن یہ کہ اس سے آگے پھر جو ہے معاملہ وہ پھر شوہر کا ہے، اس سے آگے یعنی رواج کا معاملہ جو ہے جس سے کہ عورت جو ہے وہ آزاد ہوگی، وہ صرف شوہر کے لیے. وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيَعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور نہ ایسا ہو کہ وہ اپنے پاؤں مار کر چلے. مار کر چلے تو زیور جو ہے پاؤں میں پہنا ہوا اس کی دھنکار ہو، تاکہ لوگوں جو ہے ادھر متوجہ ہو جائیں. لِيَعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، تاکہ لوگوں کے علم میں آ جائے کہ کیا انہوں نے چیز چھپائی ہوئی ہے اپنی زینت میں سے، کیا زیورات پہنے ہوئے ہیں. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اور اہل ایمان سب کے سب مل کر اللہ کی جناب میں توبہ کرو. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، تاکہ تم فلاح پاؤ. وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنكُمْ، دیکھو اپنی بیواؤں کی شادیاں کر دیا کرو. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ، یہ بھی اب ایک بہت اہم ہے بات. ہندوانہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بیوہ کی شادی جو ہے وہ تو جائز بھی نہیں سمجھتا، یا بہت ہی سمجھئے کہ اس کے نزدیک بہت ہی ناپسندیدہ بات ہے، اور ہمارے ہاں بھی یہ ہو گیا ہے. حالانکہ یہاں حکم ہے انکحوا الایاما منکم، بیواؤں کی شادیاں کر دیا کرو. والصالحین من عبادکم وامائکم، اور تمہاری جو بانیاں ہوں، غلام ہوں، ان میں سے بھی جو سمجھدار ہوں، جن کے کردار کے بارے میں تمہیں اعتماد ہو، ان کی بھی شادیاں کر دیا کرو. ایک کی قمیض ہے، ایک کا غلام ہے، ان کی شادی ہو جائے. اب ظاہر بات ہے وہ قمیض جو ہے اپنے آقا کے، اب اس کے ساتھ وہ تمتع نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ اس نے اجازت دے دی ہے کہ اس کی قمیض کی شادی ہو گئی ہے کسی غلام کے ساتھ. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَأَمْوَالِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ، اگر وہ فقیر ہوں گے، مہر وغیرہ دینے کی ان کے اندر ہمت نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے، يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، تو ہو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے. واللہ واسع علیم، اللہ واسع، بہت سمائی رکھنے والا، کشائش والا، کشادگی والا اور جاننے والا ہے. یعنی یہ بھی ہے کہ کسی وقت انسان سوچے
کہ اگر میں شادی کروں گا تو وہ بھی اپنی قسمت ساتھ لے کر آئے گی کہ پتہ کہ میرے اس وقت حالات جو ہیں اگر کچھ خراب بھی ہیں اللہ تعالیٰ اس کی قسمت سے اس کے حوالے سے اللہ تعالیٰ میرے لیے رزق کا دروازہ کھول دے. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا, اور جو لوگ نکاح کی قدرت بالکل نہ رکھتے ہوں, شادی کر ہی نہ سکتے ہوں, کچھ بھی نہ ہو ان کے پاس, نہ کوئی گھر ہو جس میں کہ اپنی بیوی کو رکھ سکیں, نہ کوئی نان نفقے کا سامان ہو, نہ کوئی مہر دے سکیں, وَلْيَسْتَعْفِفِ, تو انہیں چاہیے کہ وہ اپنی عفت کی حفاظت کریں, پوری طریقے سے اپنے اس دو جنسی جذبے کو کنٹرول کریں. الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے غنی کر دے. وَالَّذِينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَقَاتِلُوهُمْ, اور تمہارے غلاموں میں سے جو تمہارے ساتھ چاہیں مکاتبت کرنا, یہ مکاتبت کا قاعدہ یہ تھا کہ غلام یہ طے کرتا تھا کہ جناب میں آپ کو اتنے لاکھ درہم دے دوں گا, اتنی مدت کے اندر اندر آپ مجھے آزاد کر دیجئے, تو یہ معاہدہ ہو گیا اور وہ آزاد ہو گیا, لیکن آزادی اسی میں ہے کہ اسے وہ رقم اتنی عرصے کے اندر ادا کرنی ہے, وہ کمائے گا, محنت کرے گا, کوشش کرے گا اور وہ رقم ادا کر دے, یہ مکاتبت تھی. تو جو بھی تارے غلاموں میں سے مکاتبت چاہیں, مما ملکت ایمانکم فقاتلوہم, تو یہ مکاتبت کر لیا کرو. قرآن مجید نے وہ تمام راستے کھولے ہیں کہ جن سے غلاموں کی آزادی کا جو ہے آسانی کے ساتھ تدریجاً سہج سہج انداز کے اندر ان کی غلامی کا جو ہے سلسلہ ختم ہو, آزادی کی طرف راستہ کھل جائے. فقاتلوہم ان علمتم فیہم خیرا, اگر تم دیکھ رہے ہو ان کے اندر کہ خیر ہے, بھلائی ہے, واقعی تم یہ شرط میں اعتماد کیا جا سکتا ہے, یہ بھاگ نہیں جائے گا اور یہ جو بھی کرنا چاہ رہا ہے معاہدہ اس کو پورا کرنے کی اس کی نیت ہے. وَآتُوهُمْ مِمَالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ, پھر ایسے لوگوں کو جنہوں نے مکاتبت کی ہو تم بھی مال دیا کرو جو اللہ کا مال تمہارے پاس اللہ نے تمہیں دیا ہے, یعنی لوگ مدد بھی کریں اس کی تاکہ وہ اپنی اس رقم کو جلد از جلد ادا کر کے اور وہ پھر آزاد ہو جائے. وَلَا تَكُونُوا فَتَيَاتِكُمَا عَلَى الْبِغَاءِ, اور دیکھو اپنی بانگیوں کو چھوکریوں کو یہ جو بانیاں قریضیں ہوتی تھی انہیں بدکاری پر مجبور نہ کرو. ان اردنا تحصنا, اگر وہ چاہے کہ وہ پاک دامن رہے, وہ کسی قلعے میں رہے, اور ان سے کیونکہ یہ بھی رواج وہاں تھا ان بانیوں سے بھی وہ پیشہ کراتے تھے, اب یہ اصل میں اصلاح ہو رہی ہے اس معاشرے کی اور اس کے اندر ان چیزوں کو رفتہ رفتہ روکا جا رہا ہے. جیسے سورہ نساء میں آیا تھا, ایسا بھی ہوتا تھا کہ باپ کی بیویاں جو ہیں اپنی سوتیلی مائیں ہیں انہیں اپنے گھر میں ڈال دیا, لیکن یہ ساری چیزیں رفتہ رفتہ ایک ایک کر کے پھر کی بندش ہوئی ہے, تو وہ اپنی اولونیوں سے پیشہ کراتے تھے اور کمائی خود کھاتے تھے. تو فرمایا یہ بہت غلط ہے, تاکہ تب تک وہ عرب حیات دنیا تاکہ تم حاصل کرو دنیا کی زندگی کا سامان. وَبِذِكْرِهِنَّ فَإِنَّ اللَّهَ مِن بَعْدِ إِكْرَاهٍ غَفُورٌ رَحِيمٌ, اور اگر کوئی ان کو مجبور کرے گا اس کام کے لیے تو اللہ تعالیٰ ان کی اس مجبوری کی بنا پر ان کے حق میں غفور و رحیم ہوگا, تم پر وبال آئے گا, جو کام یہ غلط کروائے گا وبال اس پر آئے گا. اگر وہ خود جو ہے مجبوراً کر رہی ہے اور وہ اس کے لیے جیلن تیار نہیں ہے تو بارہ اللہ اس کے حق میں غفور و رحیم ہوگا. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ, اور دیکھو ہم نے نازل کر دی ہے تمہاری جانب یہ روشن آیات, وَمَثَلًا مِّنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ, اور وہ ساری باتیں بھی ہم نے بتا دی ہیں کہ ان لوگوں میں تھی جو تم سے پہلے تھے, یہ ساری گندگیاں معاشرتی خرابیاں جو یہ پہلوں کے اندر بھی تھی ہم نے ان سب کی نشاندہی کر دی ہے. وہ مَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ, اور اہل تقویٰ کے لیے ہم نے نصیحت یہ نازل فرما دی ہے. قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِّمَا فِي الصُّدُورِ, اب یہ پانچواں رکوع آ رہا ہے اور یہ ہمارے اس منتخب نصاب کا جو دوسرا حصہ ہے ایمان کی بحث, اس کے ضمن میں یہ بہت اہم درس ہے. اور یہ آیت نمبر 35 جو آ رہی ہے یہ قرآن مجید کی عظیم ترین آیات میں سے ہے. اس سورہ مبارکہ کی بھی آیت نمبر 35 اور سورہ احزاب میں بھی بالکل ٹھیک یہی نمبر آیت نمبر 35 آپ کو ملے گی. یہ ایمان پر اور وہ اسلام کی کیفیات پر قرآن مجید کی عظیم ترین آیات ہے. اللہ نور السماوات والارض, اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. مثل نور ہی, اس پر ایمان کی مثال, اس کے نور ایمان کی مثال ایسی ہے کہ مشکات جیسے ایک طاق ہے, فیہا مصباح, اس میں ایک چراغ روشن ہے. المصباح فی زجاجہ, وہ چراغ یا چمنی کے اندر ہے, شیشہ ہے اس کے اوپر, جیسے لالٹینیں ہوتی تھی پچھلے زمانے میں گلوب کے ساتھ جو ہے وہ لیمپ ہوتے تھے. الزجاجہ تو کانہا کوکب دری, اور وہ شیشہ چمک رہا ہے جیسے کہ ایک چمکدار ستارہ ہو. یوں قدو من شجرت, اور اس مصباح میں اس دیے میں اس چراغ میں جلایا جا رہا ہے تیل, کس کا؟ ایک شجرہ مبارکہ زیتونہ کا, ایک ایسا مبارک درخت زیتون کا. لا شرقیت ولا غربیہ, جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے,
یعنی یہ کہ درخت ہے جھنڈ ہے ایک، اب اگر تو کچھ جھنڈ کے مشرق میں کوئی درخت ہے تو صبح کی دھوپ تو انہیں ملے گی شام کی نہیں ہوگی، مغرب میں ہے تو شام کی دھوپ مل جائے گی صبح کی نہیں ملے گی، ایک علیحدہ کھڑا ہوا ہے کوئی جس کے نہ ادھر کوئی اور ہے نہ ادھر کوئی اور درخت ہے، تو پورے دن کی تمازت دھوپ کی جو ہے وہ جذب کر رہا ہے، اور ایسے درخت کا جو روغن زیتون ہوتا تھا وہ بہت صاف شفاف، اسی کی مثال دی جا رہی ہے، یہ نہ سردی ہے نہ گرمی ہے، وہ کسی جانب فوٹ میں ہے ہی نہیں، یہ کار وہ غیر تو ہائی، اس کا جو روغن ہے وہ بھٹ اٹھنے کو بےتاب ہے، قریب ہے کہ روشن ہو جائے، وَلَا لَمْ تَمْسَ سُنَار، چاہے اسے ابھی آگ میں چھوا ہی نہ ہو، مَغْمُورٌ عَلَى نُور، جب آگ مس کر جائے چھو جائے تو پھر نورٌ عَلَى نُور ہے، وہ بھڑک اٹھتا ہے، یا باللہ من نور ہی من یشاء، اللہ تعالیٰ ہدایت فرماتا ہے اپنے نور کی جانب جس کو چاہتا ہے، وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتا ہے لوگوں کے لیے، وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اللہ ہر چیز کا کما حقہ علم رکھتا ہے، یہ اصل میں ایمان کے لیے اس کے اجزائے ترکیبی کے لیے بہترین تمثیل ہے، جس کو میں پہلے بیان کرتا رہا ہوں کہ ایک ہی فطرت، انسانی فطرت، اگر فطرت سلیم ہے تو اس کے اندر یہ ایمانی حقائق موجود ہے، معرفت خداوندی موجود ہے، البتہ اس پر پردے آ گئے ہیں، اس کے اوپر جو ہے کہ غلاف پڑ گئے ہیں، اور جب آتی ہے وہی وہ اس کو ایکٹیویٹ کرتی ہے، آیات الہیہ جو ہیں آیات قرآنیہ، وہ اندر کے اندر جو ڈارمنٹ اس کی کانشیسنیس ہے ایمان کی، اس کو ایکٹیویٹ کر کے شعور پر لے آتی ہے، اس کو یوں سمجھے کہ جیسے تیل ہے، اب تیل ایک ہے کڑوا تیل، جس سے کہ ہم دیے کبھی جلایا کرتے تھے، اب تو شاید ہی کہیں آپ نے دیکھا ہو دیا کس کو کہتے ہیں، لیکن اس میں وہ کڑوا تیل بھی جلتا تھا، تو کڑوا تیل خود آگ نہیں پکڑ سکتا، اس میں بتی ڈالنی پڑتی تھی، کوئی کپڑے کی بتی ہے بٹکر یا یہ کہ وہ روئی کی بتی بنائی ہے، اس بتی کو پھر آگ جب لگاتے تھے تو جلتے رہا ہے تیل، لیکن بواسطہ بتی، براہ راست وہ تیل جلنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن ایک تیل ہے پیٹرول، اس کو جو کڑوے تیل سے روشنی حاصل کرنے کے لیے جتن کرنے پڑ رہے ہیں آپ کو جلانے کے لیے، اور پیٹرول گویا کہ بےتاب ہو، وہ بھڑک اٹھنے کو بےتاب ہے، ذرا سی چنگاری قریب آئی بھڑ گیا، اسی طریقے سے انسانوں کی تباہی کا فرق ہے، کچھ لوگوں کی جو فطرت ہے اتنی سلیم ہوتی ہے، اتنی نیکی ہوتی ہے اس کے اندر، کہ جیسے ہی وہی سامنے آئی آئینہ جگمگا اٹھا ایک دم، اس لیے کہ اوپر غبار ہے ہی نہیں، اس کے اوپر کوئی اور جو ہے پردے پڑے ہوئے ہیں ہی نہیں، یہ مثال صدیقین کی ہے جو میں نے کل بھی آپ سے عرض کیا تھا، کہ جیسے کہ حضور نے فرمایا میں نے جس کے سامنے بھی دعوت ایمان رکھی اس نے کچھ نہ کچھ توقف اور توجہ ضرور کیا سوائے ابو بکر کے، کہ ایک لہجے کا بھی توقف نہیں کیا، یہ اس لیے کہ ان کی فطرت اتنی سلیم تھی، گویا کہ وہ پیٹرول تھا ان کے اندر جو بھڑک اٹھنے کو بےتاب تھا، کہ ذرا قریب بھی اگر بیاس گاڑی آ گئی تو بھڑک اٹھے، لیکن کچھ لوگ وہ تھے کہ جن کا تیل اتنا صاف اور پاک نہیں تھا، ان میں کوئی تقدر تھا، انہیں وقت لگ گیا، اگر چاہیے کہ بالآخر وہ ایمان لے آئے، لیکن یہ کہ کچھ اس میں بتی ڈالنی پڑی تو اس کے لیے محنت کرنی پڑی، السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان، پھر وہ لوگ ہیں جو بعد میں درجہ بدل جا پھر ان کے بعد آتے چلے گئے، تو اسی طریقے سے ایمان کی مثال ہے کہ یہ روغن فطرت یا نور فطرت، نور روح روحانی نور جو ہمارے اندر ہے نور تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل کنجرا صاحب ادراک نہیں ہے، وہ جو ہماری روح کے اندر ہے، روح ملکوتی کے اندر جو نور ہے، یہ نور اور باہر سے جو قرآن کا نور وہی کا نور آیا، ان دونوں کے نور کے اجتماع سے پھر نور علی نور کی کیفیت پیدا ہوئی، اب وہ نور ایمانی جو ہے وجود میں آ گیا، اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیها مصباح، المصباح فی زجاجہ، ذہن میں رکھیے یہ ہمارا جو پنجر ہے پسلیوں کا، اس کی واقعی تاک کسی شکل ہے، یہ نیچے سے چوڑا ہو رہا ہے اوپر سے تنگ ہو رہا ہے، تاک ایسے ہی ہوتے تھے، ڈائفرام جو ہے وہ اس تاک کا گویا کہ فلور ہے، جو ہمارے ابڈومینل کیویٹی کو چیسٹ کیویٹی سے علیحدہ کرنے والا عضو ہے، اور دل رکھا ہوا ہے اس کے اوپر، یہ گویا کہ چراغ ہے، اس دل میں نور ایمان ہوتا ہے، اس دل کے اندر جو ہے وہ اللہ کا نور، اور یہ نور بنا ہے دو چیزوں سے، ایک وہ نور فطرت جو اس کے اندر موجود تھا اس کی روح کے اندر، اور ایک نور وحی، ان دونوں کے اجتماع سے نور علی نور، وہ نور جو ہے وہ نور ایمان کی شکل میں اس قلب کے اندر جو ہے وہ جاگزی ہوا اور قلب منور ہو گیا۔
المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد ضيئها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء. یہ نور على نور ہے، دو نوروں کے جمع ہونے سے یہ نور ایمان وجود میں آیا، نور فطرت نور وحی. اور اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے اپنے نور کی جس کو چاہتا ہے، اور اللہ یہ مثالیں لوگوں کے لیے بیان کرتا ہے. باقی اللہ کو تو ہر شے کا کما حق و علم ہے، مثال کی ضرورت انسانوں کے لیے ہے کہ جو ان لطیف حقائق کو ایسے ہی آج خود نہیں سمجھ سکتے. اب جن لوگوں کے دلوں میں نور ایمان پیدا ہو جاتا ہے ان کی ایک جھلک دکھائی جا رہی ہے کہ ان کی شخصیت، ان کی زندگی کی دلچسپیاں کیا ہوتی ہیں. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہ اسمہ، ان گھروں میں جن کا کہ اللہ نے حکم دیا کہ انہیں بلند کیا جائے، یعنی مساجد بلند کرنے سے مطلب یہ کہ ان کو نمایاں بنایا جائے. ہر مسلمان آبادی میں معلوم ہو کہ مسجد ایک نمایاں شے ہے، یہ ضروری نہیں کہ اس کی ڈیکوریشن ہو، اس کے اوپر جو ہے خام خواہ تکلفات میں پیسے خرچ کیے جائیں، لیکن یہ کہ ایک تو یہ کہ وہ نمایاں ہونی چاہیے، معلوم ہو کہ اس آبادی کا مرکز یہ ہے. نمبر دو یہ ہے کہ ترفا، اس کو ہر طریقے سے، ہر مانوی گندگی سے بھی پاک رکھا جائے. اس کا رفیع حسم ہو، اس میں اس کا نام لیا جائے. یہ سب وہ لہو فیحا بالغدو والآصال، یہ جو صاحب ایمان لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان کی قندیلیں روشن ہیں، یہ تسبیح کرتے ہیں اللہ کی ان گھروں کے اندر صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی. رجال، وہ جوان مرد، لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ، جن کو غافل نہیں کر سکتی نہ کوئی تجارت نہ کوئی خرید و فروخت اللہ کی یاد سے اور نماز کے قائم کرنے سے، و ایتاء الزکاۃ اور زکوٰۃ کے ادا کرنے سے. یخافون یوماً، یہ سب کچھ کر کے بھی ڈرتے رہتے ہیں، لرزا و ترسا رہتے ہیں، کانپتے رہتے ہیں اس دن کے تصور سے. تتقلب فی قلوب و الابصار، جس میں کہ دل بھی الٹ جائیں گے اور نگاہیں بھی الٹ جائیں گی. لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو بدلے میں دے بہترین جزا ان کے اعمال کی. ویزیدہم من فضلہ، اور اضافہ کرے اپنی طرف سے اپنے فضل میں سے. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب. اللہم ربنا اجعلنا منہم، یہ مومن صادق کے لیے ایمان ان کے دلوں میں ہے، اس کی تمثیل یہ ہے اور ان کے کردار کی جھلک یہ ہے. اب ایک ہے بین بین کے لوگ، ایمان تو نہیں ہے لیکن کچھ نہ کچھ نیکی کے کام کرتے ہیں، کچھ اپنے دل کی تسلی کے لیے، کچھ اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کے لیے. ان کی نیکی حقیقی نیکی نہیں ہے. وہ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، اس آیت کو ذہن میں رکھیے. والذین کفروا، اور جو لوگ ایمان سے تہی ہیں، محروم ہیں، کافر ہیں، ان کی نیکیاں، ان کے اعمال کیا ہیں؟ کسراب، جیسے ریت ہو، سراب ہو، بقیت، ایک چٹیل میدان میں. یہ سب اس زمان و ماں، پیاسا سمجھتا ہے کہ پانی ہے، حتی اذا جاہو، یہاں تک کہ وہ جب وہاں پہ گھسڑ گھسڑ کر بھی پہنچتا ہے تو معلوم ہوتا ہے لم یجد شیئا، کچھ نہیں پاتا وہاں پر. وجد اللہ عندہ، اور اللہ کو پاتا ہے وہاں موجود. فوفاہ حسابہ، تو اللہ تعالیٰ اس کا حساب اسے پورا چکا دیتا ہے. واللہ سمیع الحساب، اور اللہ جو ہے حساب چکانے میں دیر نہیں لگاتا. یعنی یہ جو نیکیاں ہوتی، جھوٹی نیکیاں، ملمے کی نیکیاں، حقیقی ایمان نہیں ہے، ایمان باللہ نہیں ہے، ایمان بالآخرت نہیں ہے، لیکن یوں ہی کچھ نہ کچھ نیکیاں ہیں، کچھ خدمت خلق کے کام ہیں، اس طرح کی چیزیں، اللہ کی نگاہ میں ان کی کوئی وقت نہیں. اس کے لیے پہلے ایک مثال سورہ ابراہیم میں آ چکی ہے. دوسری مثال یہ کہ یہ نیکیاں سراب کے معلوم ہیں، جنہیں پیاسا سمجھتا ہے کہ یہ پانی ہے، حقیقت میں پانی نہیں ہے. اب تیسرا جو کردار ہے وہ یہ ہے کہ جن کے دلوں میں، جن کی زندگیوں میں یہ جھوٹ موٹ کی نیکی بھی نہیں ہے، نفس پرستی اور دنیا پرستی، اور ان کے اندر ہر طرح کی گندگی جو ہے وہ آ چکی ہے. ان کی مثال کیا ہے؟ اور کا ظلمات ان سے باہر الجین، یا جیسے کہ اندھیرے ہوں ایک بڑے گہرے سمندر میں. یغشاہ موجن، اس کے اوپر ایک موج چڑھی ہوئی ہو. من فوقی موجن، اس کے اوپر ایک اور موج ہو. من فوقی صحاب، اور اوپر جو ہے بادل بھی ہو. یعنی اندھیری رات ہے، کوئی روشنی نہیں، اوپر بادل ہے، نہ چاند اور ستاروں کی کوئی روشنی نہیں آ رہی، اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ موج کے اوپر موج چڑھی ہوئی ہے. ظلمات بعض وہاں فوق و بعض، یہ اندھیروں پر اندھیرے ہیں. اذا اخرج یده لم یکن یراها، جب وہ اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اس کو بھی نہیں دیکھ سکتا، جسے ہم کہتے ہیں اپنے محاورے میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا. وَأَن لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا، اور جس کو اللہ تعالیٰ ہی نے کوئی نور عطا نہ کیا ہو. فَمَا لَهُ مِن نُور، تو اس کے لیے پھر کہیں کوئی نور نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی زندگیاں کسی ملمے کی نیکی سے بھی خالی ہیں، اندھیارے ہی اندھیارے ہیں. ظلمات فوق بعض وہا فوق بعض. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات مصدق الحکیم.